خوش آمدید رمضان عشق ہے سحری ٹرانسمیشن اور آپ لوگ بھی اپنے گھروں میں سحری کر رہے ہوں گے ہمارے یہاں پہ بھی چونکہ اس وقت سحری کے لیے سب لوگ مصروف ہیں آج ہم نے جو ٹاپک رکھا ہوا ہے جو موضوع جس کے اوپر بات کر رہے ہیں وہ ہے شرک اور یہ ہے کیا توحید اس کی کیا ضرورت ہے اچھا بات ہم نے ابھی ادھوری تھی ہماری بیچ میں تھی لیکن کیا بہت سارے لوگ جو یہ مانتے ہیں کہ ہم فلاں دربار پہ چلے جائیں فلاں بازار پہ چلے جائیں وہاں جا کر ہم دعا مانگیں کیا یہ اس زمرے میں آئے گا یا یہ اس سے فرق کوئی چیز ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں جو مقامات ہیں مقدسہ ہیں اسلام کے ان کا احترام ان کے جا کے ان کے وسیلے سے مانگنا اس میں کوئی اشکال نہیں ہے برادران اہل سنت کے مفتی ماشاء اللہ سے ساری دنیا میں تبلیغ کی ذمہ داری اٹھانے والے ڈاکٹر صاحب موجود ہیں یہاں پر وسیلہ جائز ہے مقامات مقدسہ کا ہو یا ان ہستیوں کا ہو جو اتباع ختمی مرتبت میں زندہ رہے اور اسی پہ زندگی کا اختتام کیا. میں جو اس وقت گفتگو کر رہا تھا اس وقت آپ کے ایک جملے کو میں ذرا سا وضاحت کر دوں. میں آپ کا آپ نے جب پروگرام کی ابتدا کری تو اس میں کہا آپ نے کہ شرک نہ کرے بندہ, اس کے علاوہ جو گناہ مرضی آئے کرے میں سب گناہ معاف کر دوں. اللہ نے کہا میں سب گناہ معاف کر دوں گا, شرک معاف نہیں کروں گا. تو اس کا مطلب یہ اللہ نے کہا کہ خدا نخواستہ نعوذ باللہ من ذالک, گناہ کی اجازت دے دی کیا؟ بالکل یہ کہا جاتا ہے. یہ ایک سمجھانے کے لیے کہا گیا کہ دیکھے تم خاکی ہو, تم قدرت رکھتا ہے جس چیز کو مرضی بخش دے, لیکن یہ ایک گناہ وہ ہے جس پہ اس کا وعدہ ہے کہ اس کو ہرگز نہیں بخشے. میں یہ عرض کروں گا آپ سے کہ جب یہ حدیث بیان کی جائے اس کے ساتھ اس کی تفصیل بھی دی جائے. سر یہ حدیث نہیں, قرآن پاک کی آیت مبارکہ, قرآن مجید کی آیت مبارکہ. جب یہ بیان کی جائے تو ساتھ میں اس کی تشریح بھی دی جائے کہ دیکھیں گناہ کی اجازت تو اللہ دے نہیں رہا, نعوذ باللہ. ہمارا تو ایمان ہی نہیں کہ اللہ کو کسی گناہ کی اجازت دے دے گا. نہیں, اس کو ایک تشبیہ سمجھ لو, اس کو ایک وہ سمجھ لو کہ کوئی بھی گناہ, بڑا سے بڑا انسان گناہ گار ہے, گناہوں سے بچ نہیں سکتا. وہ معصومین کی ذات تھی جو گناہوں سے مبرہ تھی, لیکن ہم انسان ہیں, ہم سے ہوگا گناہ. اس نے کہا میں بخشوں گا, لیکن جان بوجھ کے جو گناہ کرو اس گناہ پہ تم قائم رہو. اس گناہ کبیرہ اس کو معاف نہیں کروں گا کہ تمہیں آخری وقت تک توفیق نہیں ہوئی کہ میری بارگاہ میں آ کے تم مجھ سے توبہ کرتے, پناہ مانگتے, اپنے گناہوں سے تائب ہو کے میرے پاس آتے. تم آخری سانس تک اگر اپنے گناہوں پہ جمے رہو گے میں معاف نہیں کروں گا ایسے شخص. سر آپ نے کہا وسیلہ, تو میں اس میں ایک چیز پوچھنا چاہ رہی ہوں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان سے بڑا تو کوئی نبی, پھر مادر ذات نبی, پھر بغیر باپ کے پیدا ہوئے نبی, یعنی روح اللہ. ہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام روح اللہ. تو اب ان کے بارے میں اگر لوگ ایک حد سے زیادہ وہ تجاوز کرتے ہیں ان کے احترام میں اور زیادہ مبالغہ کرتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی روک دیا ہے کہ جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو وہ شریک. تو ہم بھی تو بعض اوقات احترام کرتے ہیں بہت زیادہ, تو اس احترام کی حد کیا ہے, اس کا درجہ کیا ہے جہاں پہ آ کے ہمیں رکنا ہے, اور جہاں سے ہم خدا نہ خواستہ کسی اللہ تعالیٰ کی شان میں بے ادبی کے گستاخ نہ ہو جائے. میں آپ سے ایک بتاؤں, قرآن مجید برہان رشید کو پڑھیں تو دو لفظ زیادہ استعمال ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے باذن اللہ, ایک ہوتا ہے من دون اللہ کی جب ہم بات کرتے ہیں فانفقوا فیہ فیکون طیرًا باذن اللہ وابرئوا الاکمہ والابرص واحیی الموتی باذن اللہ, کہ میں مٹی کی مورت بناتا ہوں, پھونکتا ہوں تو پرندہ بن جاتا ہے, میں برس کے مریض کو ہاتھ لگاتا ہوں وہ شفا یاب ہو جاتا ہے, میں مادر زاد اندھے کو ہاتھ لگاتا ہوں تو اس کی بینائی لوٹ جاتی ہے. لیکن کس طرح؟ باذن اللہ. اور اللہ خود فرماتا ہے فیکون تیرم باذنی وتبرئ الاکمہ والابرص باذنی ویخرج الموتی باذنی, کہ میرے اذن سے یہ سب کچھ کام کرتا ہے. لہذا معلوم ہوا کہ اذن اللہ کا ہوتا ہے اور عمل بندہ کر رہا ہوتا ہے. اور ایک ہے من دون اللہ, یعنی کہ اللہ کے مقابل کسی کو پکارنا, اللہ کے مقابل کسی کو ہیلپر سمجھنا. کفار و مشرکین مکہ یہی تو کرتے تھے, اللہ کے مقابل ان چیزوں کا تصور کرتے تھے. تو ہم اللہ کے مقابل نہیں بلکہ باذن اللہ, اللہ کے اذن اللہ نے جن جن کو دوسرا کہا من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ. اگر کوئی پڑھے من ذا الذی یشفع, اتنی آیت پڑھے تو اس کا مطلب ہے کوئی شفاعت نہیں کرے گا. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ, لیکن جس کو اللہ تبارک و تعالی اذن عطا فرمائے گا. اور آپ نے کہا مزارات پر جانے کے, دیکھیں قرآن مجید اذن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی عطا کیا جائے گا. جی ہاں, ان کے علاوہ تو کوئی اور ہستی نہیں. ہمارا ماننا ہے یہ کہ ایک وہی شافع المرسلین ہیں, رسولوں میں سے, تمام رسولوں میں سے بھی شفاعت کا اگر درجہ کسی کو ہے تو وہ ہمارے نبی پاک. پہلی شفاعت ہوگی ہی یہی
کہ آقا کائنات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سب سے پہلے شفاعت کا دروازہ میں کھولوں گا, سب سے پہلے مجھے اذن دیا جائے گا, اور وہ جو نفسی نفسی پکار رہے ہوں گے وہ سارے کے سارے میرے لوائے حمد, میرے جھنڈے تلے جو حمد کا جھنڈا اس میں جمع ہوں گے, میں اللہ کی بارگاہ میں جاؤں گا, اور پہلی شفاعت کیا ہوگی کہ اے رب کائنات حساب و کتاب کا آغاز فرما دے. یہ جو یوم حشر کا دن ہے بڑا طویل ہو گیا, لوگ بالکل مر گئے, کسی کو ادھر تک پسینہ, کسی کو ادھر تک پسینہ, اور گرم ہوائیں اور سورج سوانی وہ ساری چیزیں ہیں. لیکن میں یہاں پر یہ بتاؤں گا کہ آپ نے جو فرمایا مزارات پر جانے کے لیے, دیکھیں قرآن مجید برہان رشید جب یہ کہتا ہے کہ عبادت کرو تو عبادت کا معنی ہے کہ انتہائی تعظیم کرنا, بالکل, لیکن کیا سمجھ کر؟ خدا سمجھ کر, اللہ اپنا الہ سمجھ کر, اپنا معبود سمجھ کر, اپنا پروردگار سمجھ کر, اپنا خالق سمجھ کر جب آپ کسی کی تعظیم کرتے ہیں تو ایسی تعظیم عبادت بن جاتی ہے. صحیح. اور عبادت اللہ کے علاوہ کسی کی نہیں کی جا سکتی. ٹھیک ہے. اب اگر کوئی اپنا نبی سمجھ کر, ولی سمجھ کر, اساتذہ سمجھ کر, مرشد سمجھ کر اب اگر کوئی تعظیم کرتا ہے تو ایسی تعظیم عبادت نہیں, اطاعت بنتی ہے. ٹھیک ہے. اور اطاعت اللہ کی بھی, اطاعت رسول کی بھی, یعنی عبادت فقط اللہ کی, لیکن عقیدہ کیا تھا؟ خدا. خدا سمجھ کر جب تعظیم کریں گے عبادت ہے, خدا کا غیر سمجھ کر, نبی سمجھ کر تعظیم کریں گے اطاعت ہے. تو عبادت اور اطاعت کا جو باریک سا فرق ہے وہ کیا ہے؟ آپ مزار پر جاتے ہیں کسی پر اور آپ اس نقیدے کے ساتھ کہ یہ اللہ کا بندہ ہے, اللہ کا محبوب ہے, اللہ کا ولی ہے, یہ خدا نہیں ہے, یہ سمجھ کر آپ اس کی تعظیم کریں گے تو اطاعت کہلائے گا, یہ ادب کہلائے گا, یہ عبادت نہیں کہلائے گا. لیکن اگر آپ نے کسی کو خدا سمجھ کر آپ کسی نبی کے بارگاہ میں چلے جائیں, خدا سمجھ, چاہے وہ زندہ ہو چاہے وہ انتقال کر گیا ہو, قبر میں لیٹا ہو, اگر خدا سمجھ کر آپ نے اس سے خطاب کر لیا تو شرک ہو جائے گا. خدا کا بندہ سمجھ کر, خدا کا بندہ یہ بنیادی چیز ہے, خدا کا بندہ سمجھ کر جتنی بھی تعظیم کریں گے وہ تعظیم کا انتہا پر بھی چلے جائیں گے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین تو حضور اکرم تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور سے توسل کرتے رہے بارشوں کی. ام المؤمنین عائشہ صدیقہ سے کسی نے کہا کہ بارشیں نہیں ہو رہی, آپ نے فرمایا کہ رسول اللہ کی قبر انور ہے, وہاں سوراخ کیے گئے, آج بھی وہ علامتی سوراخ وہاں پر موجود ہے. اور اتنی بارشیں ہوئی جب آسمان نے دیکھا براہ راست, حیا آئی, اتنا برسا کہ وہ عام الفتق بن گیا, وہ خوشحالی کا سال بن گیا. کچھ چیزیں سمجھنے کے لیے میں کوٹ کر کے آپ کے سامنے پیش کریں تاکہ آپ اسے زیادہ بہتر سمجھا سکیں. اسی آیت مبارکہ کو جس کو میں نے شروع میں بھی رکھا تھا, اور انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر اپنے عالموں اور مشائخ کو رب بنا رکھا ہے. یہ سورۃ التوبہ. یہ کیا ہے؟ من دون اللہ, اللہ کو چھوڑ کر, من دون اللہ, ہاں جی, یہ بنیادی چیز ہے اللہ کو چھوڑ کر. اس کی تشریح میں ترمذی اور ابن امام ابن کثیر نے بھی جو ایک اس کی تفسیر ہے کہ اس آیت قرآن میں احبار اور رحبان کے الفاظ ہیں, تو عدی بن حاتم نے جو کہ رسلانی تھے انہوں نے قرآن کے اس بیان کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے وضاحت پوچھی کہ کہنے لگے کہ ہم نے اسلام سے پہلے کبھی احبار اور رحبان کو رب نہیں بنایا تھا, ہم جیسے جو آپ کہہ رہے ہیں ہم انہیں نہیں مانتے تھے اللہ کے علاوہ, پھر قرآن نے ایسا کیوں کہا؟ تو اس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کیا, کیا یہود و نصارہ ان پیشواؤں کو حق نہیں دیتے تھے کہ وہ جو حکم دیں اسے مان لیا جائے, اور حلال و حرام کے بارے میں بھی حکم جاری کرنے کا انہیں اختیار نہیں دے رکھا تھا, اور کیا ان کے احکامات پہ عمل نہیں کیا جاتا تھا؟ تو عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تصدیق کی کہ بالکل ایسا ہی ہے, انہیں حکم کا اختیار حاصل تھا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی ان کو رب بنانا ہے, قرآن نے اسی معنی میں ان کی ربوبیت کی بات کی. وَلَا تَقُولُ لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ. قرآن میں اللہ نے واضح فرما دیا کہ کسی کو طاقت نہیں, یا تو اللہ کو یہ ہے یا اس کے نبی کو ہے, جس طرح فرمایا کہ یحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث, یہ نبی ہے جو تم تو ناپاک چیزوں پر تمہارے کو حرام کرتا ہے, حلال اور پاکیزہ چیزیں تمہارے لیے حلال کرتا ہے. یہ مقام دیکھے دو چیزیں, فعال لما یرید, اللہ کی شان یہ کہ جو کہتا ہے وہ ہو جاتا ہے, اور نبی کی شان یہ ہے کہ آپ نے جو فرما دیا وہ دین بن جاتا ہے. تو جو لوگ یہ سوچ کے جاتے ہیں کہ یہاں سے ہمیں بیٹے مل جائیں گے, یہاں سے ہمیں صحت مل جائے گی, یہاں سے ہماری رزق کھل جائے گا, یہاں سے ہماری عمر لمبی ہو جائے گی, اور میں تمام اولیاء کرام, صحابہ کرام, انبیاء کرام کی ماننے والی ہوں آبویسلی, لیکن یہ کہنا کہ جی اس دروازے سے گزر جائیں گے تو ہم جنت کا ہمارے پاس گارنٹی آ جائے گی کہ ہم جنت سے گزر گئے ہیں. یہ چیزیں جو ہیں یہ کس زمرے میں آئیں گی؟ یہ ٹاپک میرا حد ادب کے, یہ ان کا ادب حد سے بڑھتے ہوئے کہیں ہم اللہ تعالیٰ کی حد اس میں تو نہیں. وہ جو ان کو کہا گیا لا تغلو فی دینکم ولا تقولوا علی الحق انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ وکلمتہ, کہ غلو نہ کرو. غلو کیا تھا؟ کہ انہوں نے عیسیٰ ابن مریم کو اللہ کا بیٹا بنا لیا. نہ اللہ کے برابر کسی کو بناؤ, نہ اللہ کا بیٹا کسی کو بناؤ, نہ اللہ کے مقابل کسی کو بناؤ.
ہم نے نبی کو اللہ کا عاجز سمجھا، ہم نے نیاز مند سمجھا، ہم نے ولی کو اللہ کا بے نیاز تو اللہ کی ذات ہے، ٹھیک ہے نا، نہ اللہ کا مقابل کیا. یہ وہ ساری صورتیں جس کو غلف کہا گیا، ورنہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے نبی کے ادب میں حد کر دی. اگر مجھے آپ ایک گھنٹہ دے تو میں صحابہ کے ایسے ایسے واقعات بتا دوں جس کو عقل تسلیم کرنے سے انکار ہے نبی کے ادب میں. جس طرح کل مولانا نے کہا تھا کہ وہ ٹھوکر لگی، صحابی حضور کے بعد اس جگہ ٹھوکر کھا کر گئے تو پوچھا کیوں ٹھوکر کھا رہے ہو، کہ میں نے رسول اللہ کو ایسا کرتے دیکھا تھا. حبیب رب اللہ محمد شفیع روز جزا محمد، حبیب رب اللہ محمد شفیع روز جزا محمد، حبیب رب الغلام محمد شفیع راز جزا محمد، نگاہ کا مدعا محمد خیال کا لنک کر دیجئے اس کو صلی اللہ علیہ وسلم، میری زبان پر ہے یا حبیبی میں اپنے قبا سوارتا ہوں انہی کو پیروں پکارتا ہوں، میری زبان پر ہے یا حبیبی میرا وظیفہ
سبحان اللہ ڈاکٹر جمیل لاٹھور صاحب سب کو اپنے جیسے ہی عالم اور وہ سمجھتے ہیں آپ خود گنگنا دیجئے تھوڑا سا جو کلام آپ ان سے پلیز فرمائش کر رہے ہیں مجھے ایکچولی وہ یاد نہیں ہے کچھ تھوڑا بہت رہتا ہے کیونکہ باقاعدہ پڑھنے کے مواقع کم ملتے ہیں میں چاہ رہا تھا خالد محمود صاحب کا جو کلام ہے وہ زبان پہ محمد کا نام آ گیا ہے زبان پہ محمد بالا بام آ گیا جب ہے سرکار محشر کہتے مزا بہت شکریہ شفیق صاحب آپ نے فرمائش فوری طور پہ ہماری جو ہے وہ پوری کر دی جزاک اللہ بہت شکریہ میں ایک شعر جناب ختمی مرتبہ کی بارگاہ میں فضائل کا شعر ڈاکٹر صاحب توجہ چاہوں گا جی ہمارے ایک شاعر ہیں شہزاد زیدی ان کا یہ شعر ہے انہوں نے کچھ اس طرح سے اس کو بیان کیا یعنی کہ محبت پروردگار جناب ختمی مرتبہ سے یہ ذہن میں ان کا جو تھا کہتے ہیں کہ سوچا بڑے پیار سے یہ سوچا رب کائنات نے خالق کائنات نے بڑے پیار سے یہ سوچا خالق کائنات نے کہ دنیا میں اپنا سب سے حسین اسم بھیج دوں بابا دنیا میں سوچا یہ خالق کائنات نے بڑے پیار سے کہ دنیا میں اپنا سب سے حسین اسم بھیج دوں پر محبوب کے بغیر رہوں گا کس طرح سایہ یہیں رکھ لوں جسم بھیج دوں اچھا واہ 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 کیا بات ہے